دونوں ہی ایک جیسے ہیں، اس پہ کیا کہہ سکتے ہیں؟ کچھ بھی نہیں کہہ سکتے، ظاہر سی بات ہے یہ چیز اب آپ کے ہاتھ میں تو ہے نہیں، تو کہ یہ چیزیں اتنی زیادہ ہو گئی ہیں کہ اب آپ اس چیز کو کسی کو روک نہیں سکتے۔ ایسا نہیں ہے کہ ٹیم جو ہے وہ ہارتی ہے جیتتی بھی ہے، پہلے بھی ٹیمیں ہاری ہیں، پہلے اگر یہ چیزیں ہوتی تو شاید لوگوں کو اندازہ ہوتا کہ کتنا ہرٹ کرتی ہیں یہ ساری چیزیں۔ اب سوشل میڈیا ہے تو جس کا جو بھی دل چاہتا ہے وہ کچھ بھی لکھ دیتا ہے، کر دیتا ہے، انسیڈنٹ ہو رہے ہیں لڑکوں کے ساتھ، افیکٹ پڑ رہا ہے، ظاہر سی بات ہے سائیکلوجی کی چیزیں پہ لوگوں پہ افیکٹ پڑتی ہیں، تو یہ چیزیں نہیں ہونی چاہیے، کیونکہ یہ چیزیں ظاہر سی بات ہے جو لوگ دیکھتے ہیں، جو سنتے ہیں، لوگ وہی کرتے ہیں۔ اوبیسلی لوگوں کو پتہ ہوتا ہے کہ کرکٹ ہوتی ہے، لوگ تو ایک آدھ دن بھول جاتے ہیں، لیکن چیزیں جو ہیں وہ چلتی رہتی ہیں تو اس سے افیکٹ جو ہے وہ لڑکوں پہ پڑتا ہے اور پھر اس طریقے کے انسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ دیکھیں ابیوزو نہیں ہونا چاہیے کسی کو بھی، آپ کسی کے ساتھ بھی کریں، کرکٹ پہ کرٹیسائز کریں، کوئی ایسا مسئلہ نہیں ہے، کوئی ایشو نہیں ہے، لیکن جو لوگ ابیوز ہو جاتے ہیں یہ ساری چیزیں جو ہیں وہ نہیں ہونی چاہیے۔ سرفراز 2 سال پہلے چیمپئنز ٹرافی جیتے اور بالکل ڈیفرنٹ سیناریو ہے، کیسا فیل کرتے ہیں، فرق محسوس کرتے ہیں کہ 2 سال پہلے آپ ہیرو اور اب لوگ آپ کو اتنا زیادہ کرٹیسائز کر رہے ہیں؟ دوسرا میرا یہ سوال اسی کے ساتھ ہے کہ پچ آپ نے دیکھی ہے، کل پاکستانی ٹیم میں کچھ تبدیلیوں کی توقع کی جائے؟ دیکھیں اقبال بھائی، پہلی بات تو اس چیز کا میں تو ہمیشہ سے جب بھی میں نے انٹرویوز دیے یا کچھ بھی دیے تو میں نے ہمیشہ سے کہا ہے کرکٹ ایک ایسی چیز ہے کہ ایک دن آپ کو اوپر لے کے جاتی ہے اور ایک دن جو ہے وہ آپ کو نیچے گراتی ہے، تو میں نے اپنے آپ پہ کوشش کی کہ میں اپنے آپ کو اتنا اوپر ہی نہ لے کے جاؤں کہ بعد میں اگر میں گروں تو مجھے سنبھالنا مشکل ہو جائے، تو میں کوشش کرتا ہوں کہ اپنے آپ کو ایک جیسا ہی رکھوں کہ اچھا برا ٹائم جو ہے وہ سب کے کیریئر میں آتا ہے، اور جتنے بھی کرکٹروں نے کرکٹ کھیلی ہے اچھا برا ٹائم جو ہے وہ سب نے دیکھا ہے، تو اللہ تعالیٰ کا شکر ہے کہ جیسے میں پہلے تھا ویسے ہی ہوں۔ اوبیسلی مشکل ٹائم ہے وہ سب کے لیے، تو میں نے ہمیشہ مینشن کیا کہ کچھ اچھے لوگوں کے ارد گرد میں رہا ہوں جنہوں نے مجھے ہمیشہ میرے اچھے برے ٹائم میں سپورٹ کیا، تو آج بھی میرے ساتھ کھڑے میں، اور میں پوری کوشش کروں گا کہ جو مشکل ٹائم ہے اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتا ہے انشاءاللہ، کوشش کروں گا اس سے نکلیں، ایز اے ٹیم ایز اے کیپٹن بھی نکلوں اور اپنی ٹیم کے لیے اچھا پرفارم کرنے کی کوشش کروں۔ اور جہاں تک رہی بات ٹیم چینجز کی، اوبیسلی کچھ چینجز ہم نے کیے ہیں انشاءاللہ، تو فائنل ٹچ جو ہے وہ کیونکہ ابھی پچ پہ تھوڑا سا گراس موجود ہے، تو فائنل ٹچ جو ہے وہ ہم انشاءاللہ کل ٹاس سے پہلے کریں گے، لیکن ہم نے میک اپ مائنڈ کر لیا کہ ہم نے کیا ٹیم کھلانی ہے کل۔